बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अल्लाह ताला कैसे कैसे सच सामने लेकर आता है और ऐसे ऐसे सच अल्लाह ताला सामने लाता है कि सारे दाग धुल जाते हैं। आसिफ अली जरदारी के मुंह से जो अब सच निकल आया है, वैसे तो वो शख्स माहिर है झूठ और सच को मिक्स करने का, लेकिन हमें उसमें से सच को पकड़ना होता है और झूठ को छोड़ना होता है। अब आसिफ अली जरदारी ने कहा कि अदम एतमाद से पहले जनरल बाजवा ने मुझे बुलाया और जनरल बाजवा ने वहाँ पर इशारे दिए थे मार्शल लॉ के, और इस मार्शल लॉ के अंदर हमें क्लियरली पता चल गया था कि ये बहुत जल्द लगने वाला है, लिहाजा इसके बाद वो अदम एतमाद वाला सिलसिला हुआ। अब ये जो आसिफ अली जरदारी ने बात की है, इसकी आप बैकग्राउंड ज़रा समझ लें तो आपको सच पता चल जाएगा कि जितनी अदम एतमाद थी वो इस साइकोपैथ जनरल बाजवा की वजह से थी। उसने जो गेम खेली वो आपको समझ आ जाएगी। असल में आसिफ अली जरदारी साथ में झूठ काफ़ी मिक्स करते हैं। कहानी दर हकीकत ये है कि जनरल बाजवा ने असल में उनको बुलाया और उनको कहा था, क्योंकि जनरल बाजवा असल में डे वन से एक गेम कर रहे थे। गेम वो बड़ी शानदार थी। जनरल फैज़ हमीद जनरल बाजवा का राइट हैंड था। ये दोनों असल में एक ही थे और एक दूसरे के खिलाफ बयान भी ये सिर्फ कंपेन या पूरी गेम प्लान के तौर पर देते रहे। गेम ये चल रही थी कि सहाफ़ियों से जनरल बाजवा ने कहा कि तुम प्रोपोगंडा ये करो कि इमरान खान जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बनाना चाहते हैं, और इसमें क्रिटिसाइज़ सिर्फ तुम लोगों ने जनरल फैज़ को करना है ताकि इमरान खान पर एक प्रेशर बिल्डअप हो कि देखो ये जनरल फैज़ से डरते हैं तो तुम जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बना दो। असल में इमरान खान जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बनाना ही नहीं चाहते थे। ये बात इन लोगों ने कही थी। इमरान खान किसी सूरत जनरल फैज़ को आर्मी चीफ नहीं बनाना चाहते थे। जनरल फैज़ और जनरल बाजवा दोनों एक ही थे। आईबी ने इमरान खान को रिपोर्ट्स दी हुई थी। उन रिपोर्ट्स में कहा गया था कि जनरल फैज़ और जनरल बाजवा गेम कर रहे हैं आपके साथ, ये आपका तख्ता उलटने वाले हैं। लेकिन साथ उन्होंने इमरान खान को यह भी कहा कि सर, हम आपको किसी सूरत रिटर्न नहीं लिख के देंगे, सिर्फ इंफॉर्मेशन देंगे। अब सूरत हाल क्या पैदा हुई, जनरल बाजवा ने आसिफ अली जरदारी और नून लीग वालों को बुलाया और इनको कहा कि इमरान खान ने जनरल फैज़ को लेकर आना है, 2035 तक ये वजीर आज़म रहेगा, तुम सबको इसने छोड़ना नहीं है, तुम्हारा बेड़ा गर्क हो जाएगा, तुम सब जेलों में जाओगे। ये खेल पूरी तरह से तैयार है और इस पूरे खेल में तुम्हारा खाना खराब हो सकता है अगर तुम अदम एतमाद लेकर ना आए। फिर दूसरी जानिब अमेरिका को ये कहा कि देखो इमरान खान तुम्हारे खिलाफ है, रूस के हक में है। पूरी गेम चलाई जनरल बाजवा ने और अमेरिका से भी ओपनली आशीर्वाद ले ली, वहां से ग्रीन सिग्नल ले लिया, साइफर आ गया और इन सब को साइफर दिखाया कि देखो अमेरिका का ऑर्डर है इसको निकालने का। ये एक बहुत ही घटिया खेल था जो जनरल बाजवा ने खेला। साइफर भी मंगवा लिया और कहा कि अमेरिका भी ये चाह रहा है कि तुम करो, क्योंकि अगर तुम नहीं करोगे तो फिर हम लोग मार्शल लॉ लगा देंगे, यानी मैं पूरी तरह से तैयार हूं। अब जनरल बाजवा एक साइकोपैथ थे, उनसे कुछ भी तवक्को हो सकती थी। अब इस सूरत हाल के अंदर उस वक्त उन्होंने अदम एतमाद कर दिया। नवाज शरीफ असल में इस बात के अंदर काफी खुश थे कि इमरान खान की हुकूमत जा रही है, लेकिन वो चाह रहे थे कि हम इलेक्शंस में चले जाएं। लेकिन उस वक्त शहबाज शरीफ ने कहा कि नहीं, मैं वजीर आजम बनना चाहता हूं। शहबाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी को कहा, फजलुर रहमान को कहा। प्लान ये था कि फजलुर रहमान को सदर पाकिस्तान बनाया जाएगा और इस सूरत हाल में इन्होंने कहा कि नहीं, हम इलेक्शंस में नहीं जाएंगे बल्कि यहीं से कंटिन्यू करेंगे। नवाज शरीफ तैयार नहीं थे, लेकिन आसिफ जरदारी ने उनको भी मना लिया। अब कहानी यहां से आकर इस तरह खुलती है कि जनरल फैज़ के नाम पर इन्होंने सारा गेम किया। आज आसिफ अली जरदारी के मुंह से यह सच निकला है कि वो मार्शल लॉ लगाना चाहते थे। देखें, जस्टिस अतर मिनल्ला ने जब ये बात हुई कि उस रात अदालतें, इमरान खान पूछते थे कि क्यों खुली, तो वो कहते कि उस रात 1999 वाला काम होने वाला था, यानी मार्शल लॉ लगने वाला था। सवाल ये पैदा होता है कि क्या उस रात को जनरल बाजवा ने जस्टिस अतर मिनल्ला को धमकी दी थी कि हम लोग मार्शल लॉ लगाने वाले हैं, या कोई ऐसी सूरत हाल है कि वो अदालतें भी खुली, क्योंकि उस रात सुप्रीम कोर्ट भी खुली थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी खुली थी और कहा था कि ये मामला है। यानी
یہ اصل میں جنرل باجوہ اتنی زیادہ گیمز کھیل رہے تھے. انہوں نے جب عمران خان کے وزیر اعظم ہاؤس میں ساری ریکارڈنگ ڈیوائسز لگائی تھیں، عمران خان کو آخری وقت میں پتہ چل گیا تھا، اس لیے وہ اس رینج سے باہر چلے گئے کہ جو ہم کرتے ہیں ان تک پہنچ رہا ہے. اندر کے لوگوں نے عمران خان کو خبر دی تھی کہ جنرل باجوہ یہ سارے کام کرتے پھر رہے ہیں. اوپنلی عمران خان ان کو تو یہ سب نہیں کہہ سکتے تھے. یقین کریں جنرل باجوہ نے جس طرح سے یہ گیمز کھیلی ہیں، شاید ہی پاکستان کی تاریخ میں ایسی گیمز کسی اور جنرل نے کھیلی ہوں. مزے کی بات یہ ہے کہ ان کو آپ ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے. یہ اب اتنی طاقت میں ابھی بھی ہیں کہ آپ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کیونکہ جنرل مشرف کا آپ کچھ نہیں بگاڑ سکے. ان کو بھی گارڈ آف آنر دیا گیا، تو آپ ان کا کیا بگاڑ سکتے ہیں. اب جو صورتحال پیدا ہوئی، آصف علی زرداری نے کلیئرلی یہ بات کہہ دی کہ یہ تو مارشل لا لگانے والا ہے. یعنی اصل میں یہ بات بالکل سچ ہے کہ جنرل باجوہ نے ان سب کو کہا اور سارے کام کروائے. جنرل باجوہ کے لیے عمران خان کو نکالنا بڑا ضروری تھا، کیونکہ یوکرین کی جنگ میں جنرل باجوہ کودنا چاہ رہے تھے. امریکہ سے وہ مال اور یہ سارا کچھ بٹورنا چاہتے تھے. ابھی تو جو احمد نورانی نے سکینڈل جنرل باجوہ کا بریک کیا ہے وہ تو ایک ہے. آپ سوچیں، ابھی ایک سکینڈل آیا ہے ایک پلاٹ کا جو 12 ارب روپے مالیت کا ہے، 1200 کروڑ روپے کا ہے. سوچئے الیکشن کمیشن کو آپ کتنے پیسوں کا کہہ رہے ہیں، 21 ارب، اور ان کی بہو کا ایک پلاٹ جو ہے وہ 11 ارب روپے کا ہے. تو احمد نورانی کے علاوہ باقی کسی کی تو جرت نہیں ہوئی، کوئی کچھ کر نہیں سکتا. تو سوچیں کہ ایک بندے کے پاس اگر کوئی 100 ارب کی جائیداد ہو یا 50 ارب کی، تو آپ سوچیں کہ یہ کس لیول تک جا کر ملک کو لوٹتے ہیں. پورا حصہ جاتا ہے. عمران خان کو اصل میں بہت ساری چیزوں پر غصہ اس لیے چڑھا جنرل باجوہ، کیونکہ جیلس ہوتے تھے عمران خان سے. جب عمران خان کے ٹرمپ کے ساتھ معاملات طے ہوئے، بڑی خوش آئند وہ بات تھی، اور عمران خان کا امریکہ کے ساتھ ایک طرح سے ڈائریکٹ جو ہے وہ ساتھ ہو گیا. باجوہ سے یہ چیزیں ہضم نہیں ہو رہی تھیں کہ یہ امریکہ سے ڈائریکٹ ہو گیا ہے. ٹرمپ کے دور تک جنرل باجوہ کچھ نہیں کر سکے. یہ بات آپ ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ ٹرمپ کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ عمران خان سے ان کے اچھے ٹرم تھے. کچھ اسٹیبلشمنٹ جنرل ٹرمپ کے خلاف بھی تھی. تو جنرل باجوہ نے شکر ادا کیا کہ جو بائیڈن آ گیا. جب جو بائیڈن آیا تو جنرل باجوہ نے پورا میڈیا کنٹرول کیا. پاکستان کے سارے صحافی ان کے کنٹرول میں تھے، پیسہ چل رہا تھا. یہ تو جب بھی حساب ہوگا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. تو جنرل باجوہ نے یہ گیم کی، امریکہ کو سارا کچھ بتایا، بائیڈن کو اور ان کی اسٹیبلشمنٹ کو بتایا. تو انہوں نے بائیڈن کو منع کیا کہ عمران خان کو کال نہیں کرنی، ان سے کوئی بات چیت نہیں کرنی، کچھ نہیں کرنا. لہٰذا اس پورے کھیل کے اندر سارے کا سارا معاملہ ہوا جو آپ کے سامنے ہے. اب آپ ذرا اندازہ کر لیں کہ ان کی کل حیثیت کیا ہے. جنرل ضیاء نے تختہ الٹا، اس سے بھی پہلے ان سب کے باپ جنرل ایوب خان نے تختہ الٹا، وہ اقتدار میں آئے. پھر یحییٰ خان نے ملک توڑا. پھر ضیاء الحق صاحب آئے، انہوں نے جہاد کے نام پر ملک کا بیڑا غرق کیا، طالبانائزیشن کو پروموٹ کیا. پھر جہانگیر کرامت آئے. پھر جنرل پرویز مشرف آئے، انہوں نے بھی ٹیک اوور کر لیا. پھر کیانی صاحب آئے، انہوں نے بھی ایکسٹینشن لینا چاہی. پھر راحیل شریف آئے، انہوں نے بھی ایکسٹینشن لینا چاہا، مگر انہیں دی نہیں گئی. پھر اس کے بعد جنرل باجوہ آئے جن کو ایکسٹینشن ملی. کم از کم ایک چیز کا نواز شریف کو کریڈٹ جاتا ہے، اس نے ان سب کو ایکسٹینشن نہیں دی. یہ بڑی زبردست بات تھی. انہوں نے راحیل شریف کو بھی نہیں دی، لیکن وہ چن کر جنرل باجوہ کو لے آئے. اور پھر انہوں نے جنرل باجوہ نے ان کا تختہ الٹا، اور عمران خان نے غلطی یہ کی کہ ان کو ایکسٹینشن دی. پھر اس کے بعد عمران خان کی وجہ سے جنرل باجوہ ہم سب پر مسلط ہو گئے، اور پھر اس کے بعد سارے کا سارا کھیل ہوا. اب آپ ذرا اندازہ کریں، ان سب کی ہسٹری تھرو آؤٹ دیکھتے آ رہے ہیں. کبھی یہ لوگ تختہ الٹ کر آتے ہیں، کبھی یہ مارشل لا لگاتے ہیں. حکومت تو انہوں نے 75 سال سے کی ہے، لیکن اس کے علاوہ مارشل لا بھی لگتے رہے. جہاں پر انڈائریکٹ تھی، یعنی جب سیاستدان حکومت کر رہے تھے تب بھی حکومت انہی کی تھی. جب خود آ کے مارشل لا لگایا تو تب بھی ان کی حکومت تھی. آپ بھارت میں دیکھیں تو بھارت میں آپ کو یہ حرکت دیکھنے کو نہیں ملے گی. دنیا بھر میں کہیں نہیں ہوتا. ایک 22ویں گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے آرمی چیف، یعنی جنرل باجوہ 22ویں گریڈ کا آفیسر تھا، اور اس نے وزیر اعظم کو بائی پاس کیا کہ ہم یوکرین کی جنگ میں
امریکہ کا ساتھ دیں گے، رشیا کا ساتھ نہیں دیں گے۔ تو عمران خان نے بالکل ٹھیک بات کی ہے کہ ان کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے، اور عمران خان کا پلان بھی یہ ہے کہ جب وہ آئیں گے تو وہ ان سب کو چھوڑیں گے نہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔